مشرکین مکہ اللہ تعالیٰ کے نام رحمان کو نہیں مانتے تھے، وہ کہتے تھے کہ ہم نہیں جانتے رحمان کیا ہوتا ہے، جیسا کہ سورہ فرقان میں گزرا ہے۔ ایسا معلوم ہوتا ہے کہ رحمان کے نام سے ان لوگوں کو جو چڑ تھی وہ اس لیے کہ اگر ہر طرح کی رحمت اللہ تعالیٰ ہی کے ساتھ خاص مان لی جائے تو پھر ان من گھڑت خداؤں کے حصے میں کچھ نہیں آتا جن سے یہ لوگ اپنی مرادیں مانگا کرتے تھے، اور اس طرح اللہ تعالیٰ کو رحمان مان لینے سے خود بخود ان کے شرک کی نفی ہو جاتی ہے۔ اس صورت میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ رحمان اسی اللہ تعالیٰ کا نام ہے جس کی رحمتوں سے یہ ساری کائنات بھری ہوئی ہے، اس کے سوا کوئی نہیں ہے جو تمہیں رزق، اولاد یا کوئی اور نعمت دے سکے، اس لیے عبادت کا حقدار صرف وہی ہے، کوئی اور نہیں۔ علم القرآن، جس نے قرآن کی تعلیم دی۔ خلق الانسان، اسی نے انسان کو پیدا کیا۔ علمه البیان، اسی نے اس کو بات واضح کرنا سکھایا۔ الشمس والقمر،